बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। सब तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। अल्लाह हम सब का खालिक और मालिक है, हमारे हर सांस का खालिक और मालिक है। दिन और रात, सूरज, चाँद, सितारे, मशरिक़, मग़रिब, शुमाल, जनूब सब उसी के हैं। बेशक वो वहदहू ला शरीक है। नाज़रीन, आज हम आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में बताएंगे कि उनको आग में क्यों डाला गया और आग कैसे ठंडी हो गई और उन्होंने अपने परवरदिगार को कैसे पहचाना। इसके अलावा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को इस्लाम की दावत कैसे दी और बादशाह के रूबरू जाकर। इसके बाद हम आपको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ख्वाब के बारे में उनका किस्सा सुनाएंगे। तो आइए। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने लोगों से कहा, तुम बुतों की इबादत किस लिए करते हो जबकि वो नुकसान और नफ़ा का अख्तियार नहीं रखते। तुम बुतों से कैसे मुरादें मांगते हो, हालांकि वो बोल सकते हैं ना सुन सकते हैं। तुम ज़रा भी नहीं समझते हो, क्या तुम्हें अक्ल नहीं है? लोग नदामत अख्तियार करते हुए खामोश हो गए। लोगों कौम ने मीटिंग बुलाई और कहने लगे, हमें अब क्या करना चाहिए, क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़कर महबूदों की बेइज्जती की है। कौम कहने लगी, इब्राहीम की सज़ा क्या होनी चाहिए? सब ने जवाब दिया, इसे जला दो और अपने महबूदों की मदद करो। इस तरह उन्होंने आग रोशन की और इसमें इब्राहीम अलैहिस्सलाम को डाल दिया। लेकिन नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मदद फरमाई और आग से कहा, ए आग, इब्राहीम पर ठंडी और सलामती वाली बन जा। इस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर आग ठंडी और सलामती वाली बन गई। लोगों ने देखकर ये आग इब्राहीम अलैहिस्सलाम का कुछ ना बिगाड़ सकी। लोगों ने ये मंज़र भी देखा कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम खुश और सही सलामत हैं। उन पर वो हैरान परेशान हो गए। मेरा परवरदिगार कौन है? ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं। एक रात इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक सितारा देखा तो फरमाया, ये मेरा रब है। जब सितारा गायब हो गया तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे, नहीं नहीं, ये मेरा रब नहीं। और जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने चाँद देखा तो फरमाया, ये मेरा रब है। जब चाँद भी छुप गया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे, नहीं, ये मेरा रब नहीं हो सकता। सूरज तलू हुआ तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये मेरा रब है, ये सबसे बड़ा है। जब रात को सूरज गरूब हो गया तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहने लगे, नहीं, ये मेरा परवरदिगार नहीं। बेशक अल्लाह ताला ज़िंदा है, जैसे जिसे मौत नहीं आती। बेशक अल्लाह ताला बाकी रहने वाला है, जो गायब नहीं होता। अल्लाह ताला कुव्वत वाला है और इस पर कोई चीज़ गालिब नहीं आ सकती। सितारे कमज़ोर हैं, इन पर सही गालिब आ सकती है। चाँद भी कमज़ोर हैं, इस पर भी सूरज गलबा हासिल कर सकता है। और इसी तरह सूरज भी नातवा है, जिसको रात और बादल छुपा देते हैं। सूरज, चाँद और सितारे मेरी मदद नहीं कर सकते, क्योंकि वो तो ख़ुद कमज़ोर हैं। अल्लाह मेरी मदद करेगा, जो ज़िंदा रहेगा, जिसे मौत नहीं आएगी और जो बाकी रहने वाला है, कभी गायब नहीं होता। जो सबसे ज़्यादा कुव्वत वाला है, इस पर कोई चीज़ गालिब नहीं आ सकती। मेरा परवरदिगार अल्लाह है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पहचान लिया कि अल्लाह इसका परवरदिगार है, क्योंकि अल्लाह हमेशा ज़िंदा रहेगा।
اسے کبھی موت نہیں آئے گی۔ بے شک اللہ باقی رہنے والا ہے، وہ کہیں غائب نہیں ہوتا، وہ سب سے زیادہ طاقتور ہے، اس پر کوئی چیز غلبہ حاصل نہیں کر سکتی۔ ابراہیم علیہ السلام نے جان لیا کہ سورج، چاند، ستاروں بلکہ تمام جہانوں کا پروردگار ایک اللہ ہی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو اسلام کی دعوت دی۔ ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم کو ایک اللہ کی عبادت کرنے کی دعوت دی اور انہیں بتوں کی پوجا کرنے سے منع فرمایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم سے پوچھا کہ تم کس کی پوجا کرتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم بتوں کو پوجتے ہیں، جبکہ بتوں کی یہ حالت ہے کہ وہ پیدا کرتے ہیں، نہ رہنمائی کر سکتے ہیں، اور وہ نہ کسی کو بھی کھلا سکتے ہیں اور نہ پلا سکتے ہیں، اور جب وہ کوئی بیمار ہو جائے تو اسے شفا نہیں دے سکتے، اور وہ کسی کو بھی مارنے یا زندہ رکھنے کا اختیار نہیں رکھتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بادشاہ کے روبرو شہر میں ایک بہت بڑا اور ظالم بادشاہ رہتا تھا جسے تمام لوگ سجدہ کیا کرتے تھے۔ بادشاہ کو یہ خبر پہنچی کہ ابراہیم علیہ السلام صرف ایک اللہ کے سوا کسی دوسرے کو سجدہ نہیں کرتے۔ بادشاہ بہت غصے میں آ گیا اور ابراہیم علیہ السلام کو بلا بھیجا۔ ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے، وہ تو اللہ کے سوا کسی سے ڈرتے ہی نہیں تھے۔ بادشاہ نے پوچھا، اے ابراہیم تمہارا رب کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، میرا رب اللہ ہے۔ بادشاہ نے پوچھا، ابراہیم اللہ کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، جو زندہ کرتا اور مارتا ہے۔ بادشاہ نے ایک آدمی کو طلب کیا، ناظرین اسے قتل کرا دیا۔ دوسرے آدمی کو طلب کیا اور اسے آزاد کرا دیا۔ ساتھ ہی یہ کہنے لگا، آپ نے دیکھ لیا میں زندہ کرتا ہوں اور مارتا بھی ہوں۔ میں نے ایک آدمی کو قتل کر دیا اور دوسرے کو رہا کر دیا۔ بادشاہ بہت ہی بے وقوف انسان تھا، اور حقیقت یہ ہے کہ تمام مشرک اسی طرح بے وقوف ہوتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے پروگرام بنایا کہ اللہ تعالیٰ ایسی صفت اور قدرت بیان کی جائے بادشاہ سے اس قوم کو، تاکہ سمجھ سکے، قوم اس کو سمجھ سکے۔ اس بات پر بادشاہ حیران اور پریشان ہو کر خاموش ہو گیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے بادشاہ سے کہا، میرا اللہ تو سورج کو مشرق سے طلوع کرتا ہے اور اسے مغرب میں غروب کرتا ہے۔ بادشاہ کو بہت ندامت ہوئی اور اس کو کوئی جواب نہ مل سکا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا خواب۔ کچھ مدت بعد ابراہیم علیہ السلام مکہ تشریف لائے۔ اسماعیل اور ہاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ملاقات ہوئی۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے بچے کو دیکھ کر خوش ہوئے۔ اسماعیل چھوٹے سے بچے تھے، وہ دوڑتے کھیلتے اور اپنی والدہ کے ساتھ چلتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کو آپ سے بہت محبت تھی۔ ابراہیم علیہ السلام نے ایک رات خواب دیکھا کہ اسماعیل کو ذبح کر رہے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام سچے نبی تھے، آپ کی نیند اور خواب بھی سچے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے خلیل یعنی دوست تھے، انہوں نے اللہ کے حکم کی تعمیل کرنا چاہی۔ ابراہیم علیہ السلام نے چھری لی اور بیٹے کو ساتھ لے کر چل پڑے۔ جب آپ نہ پہنچے تو بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے زمین پر لٹا دیا اور ان کے گلے پر چھری رکھ دی، لیکن اللہ تعالیٰ تو یہ دیکھنا چاہتے تھے کہ آیا میرا خلیل میرے حکم کی تعمیر کرتا ہے یا نہیں، کیا وہ اللہ کو زیادہ محبوب رکھتا ہے یا اپنے بیٹے کو۔ ابراہیم علیہ السلام امتحان میں کامیاب رہے۔ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو جنت سے ایک دمبا دے کر بھیجا اور فرمایا اسماعیل کی جگہ اس دمبے کو ذبح کریں۔ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آیا اور تمام مسلمانوں کو عید الاضحیٰ پر
قربانی کا حکم جاری کر دیا۔ اللہ تعالیٰ ابراہیم خلیل علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام پر بے شمار نعمتیں نازل فرمائے، آمین۔ ناظرین، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ بے شک اللہ رحمان اور رحیم ہے، وحدہ لا شریک ہے، وہ ہر چیز کا خالق اور مالک ہے، وہ سب جہانوں کا پالنے والا بادشاہ اور شہنشاہ ہے، ہر چیز اس کے قبضے میں ہے، سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ ناظرین، اب اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔